विल दे बाय फॉर द सेकंड टाइम? नो। तो वो कभी भी दूसरी टाइम नहीं खरीदेंगे, भले आप उससे डबल मार्केटिंग कर लें। हैं पाकिस्तान में जो उनका वो सरमायाकारी जो है वो बाहर चली जाती है। इन्वेस्टर हमारे पास छोटा आ जाए, बट उसका जो है जिगरा बड़ा होना चाहिए, हम्म। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, इट्स मी अकबर एंड वेलकम टू द माय पॉडकास्ट। आज हमारे साथ मौजूद है हमारे गेस्ट अली अहमद साहब जो कि मंजिल ग्रुप ऑफ कंपनीज के चेयरमैन हैं। इनके साथ हम पहले भी एक पॉडकास्ट कर चुके हैं जिसमें हमने बिजनेस के बेसिक्स के बारे में बात की थी। तो आज हम इनसे मजीद इनके बिजनेस वेंचर्स के बारे में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम। सर, एक एपिसोड तो हमारा पहले भी हुआ है, अभी दोबारा सेकंड एपिसोड है। तो पहले तो हमने थोड़ी बिजनेस के बेसिक्स के बारे में बात की थी, तो आज थोड़ा गहराई में जाएंगे। ठीक है। तो पहले तो ये बताएं, जैसे कि आजकल हालात चल रहे हैं, ज़्यादा बिजनेसेस जो है, जो ज़्यादातर काम जो है वो ऑनलाइन हो चुका है। तो अभी रिसेंटली जो इंसिडेंट हुआ था इंटरनेट ब्लॉकेज का पाकिस्तान में, अभी भी वो हो रहा है। तो आप क्या समझते हैं कि जो ऑनलाइन बिजनेसेस पाकिस्तान में हो रहे हैं, इसकी वजह से बहुत से लोग अपना बिजनेस बाहर शिफ्ट कर देते हैं, पाकिस्तान में जो उनका वो सरमायाकारी जो है वो बाहर चली जाती है। हम्म। तो इस बारे में आप क्या कहते हैं? सर, अगर हम बात करते हैं फॉरेनर्स की अप्रोच की, तो वो लोग ये बेसिकली अगर खुद को इंटरनेट पे अवेलेबल रखते हैं, मार्केट करते हैं, या फिर ई कॉमर्स पे अपने आप को हमेशा बिजनेस में इन रखते हैं, तो उसके साथ साथ ही फिजिकल ग्राउंड्स पे भी वो इन होंगे। वो जो चीज़ खरीद या बेच रहे होंगे उसका वजूद होगा, उनके वेयर हाउसेज होंगे, और ऑनलाइन ऑर्डर्स से वहाँ पे सप्लाई हो रही होगी। अब हमारे लोग ज़रा ये इंटरनेट और ऑनलाइन बिजनेस को थोड़ा सा मिस जज किए हुए हैं। ये समझते हैं कि ये इंटरनेट का बिजनेस ऐसा है कि बस आप घर में ही जो है इंटरनेट पे कुछ करोगे और आपके पास पैसा आएगा। आपको ऑनलाइन शॉप्स डेवलप करनी चाहिए, आपको ये सीखना चाहिए कि ऑनलाइन शॉप्स क्या होती हैं। अमेजोन इज गुड, अमेजोन इज एन इंटरनेशनल ऑनलाइन शॉप, बट फॉर दैट ज़रूरी नहीं है कि आप लोकल मार्केट को छोड़ दो, क्योंकि लोकल मार्केट भी अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करता है। तो आप लोकल मार्केट के लिए शॉपिफाई टेक्नोलॉजी पे शॉप्स जो है उसको बनाएं, और अपना जो भी प्रोडक्ट होता है या फिर कोई और आपको प्रोडक्ट बना के देता है, आप उसको अपनी साइट्स पे जो है मार्केट कर सकते हो। स्टॉक अपने साथ वेयर हाउस में रख सकते हो और अकॉर्डिंगली ऑर्डर्स कर सकते हो। तो अगर आप देखें तो एक तरफ वेयर हाउस का होना, दूसरी तरफ आपकी ऑनलाइन ऑर्डर्स की रिसेप्शन का, ये दोनों चीज़ें जो है तो फिजिकल ग्राउंड्स और इंटरनेट ग्राउंड्स दोनों पे एट अ टाइम ज़रूरी है। हमारे लोग एक ही तरफ को हो जाते हैं, इस वजह से वो समझते हैं कि यार कभी इंटरनेट का मसला, कभी फलां कभी फलां, तो वो मैदान छोड़ देते हैं, ठीक है। मुझे पता है जब इंटरनेट का प्रॉब्लम आया था तो हमारे बहुत से कस्टमर्स जो थे, जो हमारे साथ रेगुलराइज थे, उनके पास हमारा इतने साल से हम उनको सप्लाई कर रहे थे, तो उनके पास हमारा लैंडलाइन नंबर था, यूएएन नंबर था। तो जब इंटरनेट का मसला आया, स्टिल ये लोग हमें फ़ोन करके ऑर्डर्स बुक कराते थे। इसका मतलब है कि हमने उनके साथ वो रिलेशन डेवलप कर लिया था कि वो किसी भी किस्म के हालात में अपनी कंजम्पशन से रिलेटेड पर्टिकुलर ये वाले आइटम्स हमारे ही उठाते हैं, चाहे इंटरनेट हो या ना हो। दे डोंट वांट टू मिस द कांटेक्ट विद अस, सो दे हैव टू बी बोथ ऑन फिजिकल एंड इंटरनेट ग्राउंड। अ, अच्छा, अब तो बहुत सारे बिजनेसेस में इन्वॉल्व हैं, तो आप क्या कहते हैं कि एडवर्टाइजमेंट जो है एक बिजनेसमैन के लिए, एक बिजनेस के लिए, वो क्या मुफीद साबित हो सकता है अगर वो बिजनेस स्टार्ट करते हैं, उसकी एडवर्टाइजमेंट करता है, या नहीं उसकी कोई मतलब ज़रूरत देखिए, नहीं है? अगर आपके प्रोडक्ट, आपके आइडिया में जान होती है तो एडवर्टाइजमेंट आपको एक बहुत अच्छा बूस्ट देता है। मगर अगर आपके प्रोडक्ट में जान ही नहीं है तो एडवर्टाइजमेंट शुरू में पहली बैच को सेल आउट तो कर सकता है, मगर दूसरे ऑर्डर्स आपके ब्लॉक हो जाएंगे, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे आपने फिर भी अपनी क्वालिटी पे कमाना होता है, ठीक है। लेट्स सपोज मैं एक प्रोडक्ट बनाता हूँ एक्स वाई जी, और उसकी मैंने मार्केटिंग कर दी कि ये इतना ब्रिलियंट प्रोडक्ट है, इसकी जो है इतनी अच्छी क्वालिटी है, ड्यूरेबिलिटी इसकी है, इसका सॉफ्टवेयर इंटेलिजेंस लेवल ये है, जो भी है। लोगों ने वो खरीदना शुरू कर दिया, बट लेटर ऑन दे फाउंड कि नहीं, इसमें तो ये मसला है। विल दे बाय फॉर द सेकंड टाइम? नो। तो वो कभी भी दूसरी टाइम नहीं खरीदेंगे, भले आप उससे डबल मार्केटिंग कर लें, डबल एडवर्टाइजमेंट कर लें, वो फिर भी नहीं खरीदेंगे। तो एडवर्टाइजमेंट आप तब करो जब आपको पता हो कि ऑर्गेनिकली या जेनेरिकली भी आपका प्रोडक्ट बिकता है, ऑर्डर्स ऑर्डर्स रेप्लिकेट होते हैं, बार बार आते हैं, तब आप जाके मार्केटिंग पे खर्चा करो तो ज़ाया नहीं जाएगा। अगर आप बगैर सोचे समझे मार्केटिंग और एडवर्टाइजमेंट पे खर्चा करते हैं, तो इसका मतलब है कि आप एक चीज़ को पहले लोगों के ज़हन में पहुँचा रहे हैं और उसके बाद आप सोच रहे हैं कि अच्छा अब इस चीज़ का क्या करना है। तो उस तरह से आपको एडवर्टाइज़मेंट फ़ायदा नहीं देगी।
सर अगर हम अभी रियल एस्टेट बिजनेस की बात करें, जो है मंजिल ग्रुप ऑफ कंपनीज के आप चेयरमैन हैं, तो आप क्या समझते हैं कि आप जो है कंज्यूमर जो है जो ऑडियंस है उनको आप क्या बेनिफिट्स वो प्रोवाइड करते हैं, या क्या सर्विसेज आप उनको दे रहे हैं? हमारे डिफरेंट पैकेजेस हैं जो कि हमसे कंज्यूमर ले रहे हैं। नंबर वन, वो हमारे साथ डिफरेंट स्काई स्क्रैपर प्रोजेक्ट्स में शेयर्स ले रहे हैं, जिसके अगेंस्ट वो 3 3 साल में अराउंड अबाउट 60 to 65% मिनिमम जो है अपने शेयर्स की जो है एडिशनल वैल्यू ले रहे होते हैं, प्रॉफिट्स ले रहे होते हैं। नंबर टू, ये लोग हमारे साथ जो है इन्वेंट्रीज लेते हैं, जो हम फ्लैट्स वगैरह जितने भी हाई राइजेज होते हैं उसमें बनाते हैं, वो सारे फ्लैट्स लेते हैं, बल्क में लेते हैं। अच्छे अच्छे डीलर्स हैं, उनका अलग लॉट है। एंड कंज्यूमर है जो कि अपने रहने के लिए ले रहा है, वो अलग लॉट है। एक ऐसा इन्वेस्टर जो कि उसको दोबारा बेच के प्रॉफिट करने के लिए ले रहा है, वो हमारे पास इन्वेस्टर्स हैं। नंबर थ्री, हमारे पास ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जो कि हमारे पास टोटली जो है फूड साइड में इन्वेस्टमेंट करते हैं, फूड साइड के स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हैं, जिसमें आपको होते होते 7 to 7.5% का प्रॉफिट हो सकता है। अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो कंपनी आपके इन्वेस्टमेंट के अगेंस्ट उतना ही स्टॉक रखती है, और उस स्टॉक को खरीदो फरोख्त करके आपको उसका प्रॉफिट पहुंचाती है, अपना शेयर हक हलाल हम्म। काट के। इसके अलावा वो हमारे साथ एक पूरे ग्रुप ऑफ कंपनीज के पोर्टफोलियो फार्मूला में भी इन्वेस्टमेंट करते हैं, जिसमें वो हमें कहते हैं कि हमें मंथली जो है रिटर्न्स चाहिए। तो उसमें वो कंपनी को इख्तियार देते हैं कि आप अपनी कंपनी के किसी भी बिजनेस में इस फंड को किसी तरह से भी यूटिलाइज कर दें, बट मेरा बेसिक जो कैपिटल है वो भी सिक्योर हो जाए, और साथ ही साथ मुझे प्रॉफिट्स भी मिलते रहे। तो उसमें हमने जो फॉर्मुलेशंस की थी, तो प्रॉफिट स्टेबल रखना मुमकिन नहीं था, क्योंकि प्रॉफिट कभी 3% भी होता है, कभी 10% भी होता है, तो ये फ्लक्चुएशंस होती नहीं। बट इन्वेस्टर्स को ये बात समझ आ गई और उन्होंने इन्वेस्टमेंट्स की, और अल्हम्दुलिल्लाह फॉर द लास्ट 12 मंथ्स हम 7% या 6.5% के बीच खेल रहे हैं पर मंथ। और इन्वेस्टर्स हमारा अल्हम्दुलिल्लाह 10 साल के रिकॉर्ड में हमसे कोई भी इन्वेस्टर नाराज नहीं गए। अ, आप क्या समझते हैं कि जो एक कोई अगर चाहता है कि आपके साथ इन्वेस्ट करें, तो मिनिमम कितनी अमाउंट उसके पास होनी चाहिए अगर वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं आपके पास? कितनी इन्वेस्टमेंट सर मैं चाहिए? आपको बताता हूँ, मेरे पास कोई भी आता है इन्वेस्टमेंट के लिए तो अक्सर ऐसे लोग भी आते हैं, वेरी सॉरी टू से, फ्रॉम आवर ट्राइबल एरियाज, जो कि कहते हैं कि यार तुम अपने एग्रीमेंट में प्रॉफिट एंड लॉस के साथ ये जो लफ्ज लिखा हुआ है, ये लॉस का लफ्ज हटा दो। आई सेड नो, आई कैन नॉट गिव यू इंटरेस्ट, और ना तो मुझे आपसे कर्ज की जरूरत है। आपने इन्वेस्टमेंट देना है तो दे दें, नहीं देना ना दें। आप मशवरा करें, आप इस्तिखारा करें, क्या पता आपका पैसा आपके लिए नहीं मेरे लिए भी ठीक ना हो, हुँ। ठीक है। द थिंग इज कि हम जिस फॉर्मूला पे काम करते हैं उसमें प्रॉफिट्स फ्लक्चुएट करते हैं, और इन्वेस्टर जो हमें चाहिए होता है वो नहीं चाहिए होता हमें, जिसको सिर्फ यही होता है कि मेरे फंड टोटली महफूज रहे, प्रॉफिट के साथ लॉस की कोई रेशियो ना हो। इन्वेस्टर हमारे पास छोटा आ जाए, बट उसका जो है जिगरा बड़ा होना चाहिए, हुँ, ठीक है। हुँ। तो बेसिकली बिजनेस हलाल ही तब होता है जब आप तवक्कल करते हैं ना, आप रिस्क एंड हेजिंग के बीच में खेलते हैं। क्योंकि अगर आप रिस्क एंड हेजिंग के बीच में नहीं खेलना चाहते, तो फिर आप बेसिकली अपनी जहनीत पे थोड़ा गौर करें, आप सूदखोर जहनीत के। अच्छा, अगर हम बात करें एक अमाउंट की, अगर एक किसी कोई बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते है, उसके पास लेट्स सपोज़ 1 करोड़ 2 करोड़ अमाउंट है, तो आप क्या सजेस्ट करेंगे कि वो रियल एस्टेट साइड पे इन्वेस्ट करे, या नहीं वो किसी और बिज़नेस में जाके वो करे जिसकी पैसिव इनकम ना हो, बस उस बिज़नेस स्टार्ट करती है उसके पास अर्निंग स्टार्ट हो? तो आप क्या समझते हैं कि रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना चाहिए उसको? रियल एस्टेट इज अ गुड सेक्टर, उसमें इन्वेस्ट कर सकता है जहां पर भी चाहे। अगर और इसके अलावा वो अपनी ज़रूरियात को देखे। अगर उसके पास उसके रोज़मर्रा के खर्चों का जो एक निज़ाम है, उसमें कोई खलल नहीं है, तो ये बंदा रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करके साल 2 साल 3 साल वेट करके प्रॉफिट्स उठा सकता है। मगर अगर उसका असल इशू ही उसके मंथली एक्सपेंसेस है, तो उसको ऐसे वेंचर्स में इन्वेस्ट करना चाहिए जो उसको मंथली सपोर्ट करते हो, लाइक जो उसको मंथली एटलीस्ट 3 to 4% तक जनरेशन करके दे रहे हो अगेंस्ट द कैपिटल, तो उसको अपनी नीड देखनी चाहिए। और रियल एस्टेट का सेक्टर हो, फूड का सेक्टर हो, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का सेक्टर हो, या फिर चाहे स्पोर्ट्स का सेक्टर है, न्यूट्रिशन का सेक्टर है, सारे सेक्टर्स अच्छे हैं। बट ये फैसला उसको खुद ही करना होगा अपनी ज़रूरियात को देखकर।
آپ کیا کہتے ہیں جو بینک میں ایک سیونگ اکاؤنٹ لوگ بنا لیتے ہیں تو اس میں بھی اچھی خاصی ان کو منتھلی اور ایئرلی انکم آتی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کرنا چاہیے لوگ کیونکہ اس میں پھر اسلامی وہ ٹچ بھی دیتے ہیں لوگ کہ یہ حلال نہیں ہے یہ حرام ہے اور سود ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ لیکن جو سود ہے وہ تو سود ہے، ٹھیک ہے، اس کو تو آپ چاہے کچھ بھی کہتے ہیں. اگر کوئی بینک کہتا ہے کہ میں مفتی تقی عثمانی صاحب کا فتویٰ یوز کرتا ہوں، بٹ آئی ایم اے اسٹوڈنٹ، ایم اے پوسٹ گریجویٹ آف اسلامک بینکنگ فائنانس مینجمنٹ سائنسز اکاؤنٹنسی. تو جہاں تک along with that I have studied the Kitab al-Buyu of Fiqh as well, and I have studied Hidayah as well. I have studied Kanz al-Daqaiq as well. ٹھیک ہے، I have studied all the books related to major finances, financial management and economics of Islam. جہاں تک میں نے اسٹڈی کیا ہے تو فتویٰ از رائٹ، جو کہ مفتی تقی عثمانی صاحب نے فتویٰ دیا اسلامک بینکاری نظام کے حوالے سے، وہ بالکل ٹھیک ہے. The question arises، تقی عثمانی صاحب آپ جس لیول پہ ہیں اللہ تعالیٰ کو اس سے اور بھی بلند مقام دے، بٹ نیچے جو بینکس میں ہو رہا ہے وہ نہیں ہے جو کہ آپ نے پلان کر کے لیا. So they are using only the fatwas. I know a couple of banks, but I won't name them because it will like create a sort of biased uh, vision about me in the banking sector, friends. But still, there are a couple of banks that are working good, but still وہ استحصال بہت کرتے ہیں. مطلب وہ خود جن وینچرز میں ڈالتے ہیں تو اس سے وہ خود بہت کماتے ہیں، سرمایہ کار کو بہت کم حصہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے برعکس بہت سے ایسے پرائیویٹ آرگنائزیشنز ہیں جو کہ آپ کو آپ کا حق زیادہ دیتے ہیں، اپنے لیے کم کاٹتے ہیں. ٹھیک ہے، لیٹر آن پھر میکرو اکنامکس میں آپ دیکھ لیں تو ان جو آئی وڈ سے اسپینڈرز ہیں اور جو بوروورز ہیں، ان کے بیچ میں جو یہ ایکویلیبریم ہے، اس کو قائم کرنے کا ذریعہ جو ہے اسلامک فائنینشیل سسٹم کے علاوہ ہے نہیں. سو آئی سے اسلامک فائنینسز میں اسلامک فائنینشیل سسٹم ہے، بٹ اس میں بینکاری بیسیکلی ہے ہی نہیں. اگر کوئی اس بات کو ثابت کر سکتا ہے کہ اسلام میں بینکاری نظام ہے یا پھر ہم اسلامک بینک بناتے ہیں نا، آئی وڈ سے کہ لائک آپ تو پھر اسلامک بہت کچھ بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یو نو واٹ آئی مین. تو دا تھنگ از کہ اسلامک لٹریچرز میں، اس کے اسکرپچرز میں، اس کے وہ اسکرپچر جو کہ مستند ذرائع ہیں، ساحل ستہ کو لے لیں آپ. ٹھیک ہے، آپ مسند امام احمد بن حنبل کو دیکھ لیں، آپ موطا امام مالک کو دیکھ لیں. اگر آپ کو وہاں سے کہیں سے بھی بینکنگ سسٹم ملا تو آئی وڈ سے کہ آج کل کے جتنے بھی دارالفتہ ہے وہ ٹھیک کر رہی ہے، جو بھی کر رہی ہے اچھی نیت سے کر رہی ہے، وہ ریسرچ کر رہی ہے. بٹ مائی ان پٹ ٹو دیم از کہ نو، اسلام میں بینکاری ہے ہی نہیں. تو یو کین ناٹ کال اسلامک بینکاری، اور like similar is like you can call Islamic to anything else that is prohibited. So basically اسلامک بینکاری ہے نہیں. بٹ اسٹل اگر کوئی کہتا ہے کہ اسلامک بینک کے نام پہ ہم اسلامک فائنینشیل ماڈل کریٹ کرنا چاہتے ہیں، شوڈ بی سپورٹڈ بٹ شوڈ بی اسٹڈیڈ ایز ویل، کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ نے اپنا جواب اللہ تعالیٰ کو خود ہی دینا ہے. اچھا، بزنس اگر آپ کی بات کریں، آپ نے بزنس سٹارٹ کی تو ہر کوئی چھوٹے لیول سے سٹارٹ کر لیتا ہے بزنس، پھر آگے جا کے اس کو بوسٹ ملتا ہے، بزنس اس کا بڑھ جاتا ہے. تو ہرڈز بھی بہت آتے ہیں، مشکلات بھی آتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو سپورٹ بھی کرتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں آپ کی وہ سپورٹ پیچھے کس نے آپ کو زیادہ سپورٹ کیا؟ That's my family, my utmost family. My mother's prayers, my father's prayers, my wife, my kids, they've always been in top perception of and top pursuit of what I've been chasing for. And alongside this, my wife is my partner in my business. She is the secretary group of companies. She has taken enough tough time from the market that a man should be taking. But she has proven herself in every field of the market of the corporate world to work with dignity, and alongside this consume the pressure that has been given to her in the market due to name of the Manzil group of companies. فوڈ بزنس میں جو ہے بہت زیادہ آج کل جو ہے فاسٹ فوڈ ہے، جو ہے دیسی فوڈ کی بتا، ریسٹورینٹس ہے بہت زیادہ آج کل، بیکریز ہے، ڈیری فوڈز ہے، اس طرح کے بہت زیادہ بزنس ہے فوڈ میں.
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سی ایسی فوڈ بزنس ہے جس میں آپ انویسٹ کریں اور اس میں فائدہ زیادہ ہوگا، جو پاکستان میں اسپیشلی اگر ہم بات کریں اس میں اس کی پاکستان میں اس کی جو ہے ارننگ زیادہ ہے اس کی سر آؤٹ سے کوئی بھی فوڈ بزنس آپ کر لیں اور اس میں آپ کوالٹی دیں اور کسی طریقے سے آپ پرائس کو کنٹرول کر لیں and you can get the market. تو یہ دو شرطیں جو ہیں اس میں بہت ضروری ہیں. اگر آپ کوالٹی دے دیتے ہیں مگر وہ اتنی مہنگی ہوتی ہے کہ وہ کسی کے اپروچ میں نہیں ہوتی، تو پھر آپ کو جسٹیفائی کرنا ہوتا ہے کہ آپ کون سا کسٹمر ٹارگیٹ کر رہے ہیں. نمبر ٹو، اگر آپ کوالٹی بہت لو کرتے ہیں تو آپ کون سا کسٹمر ٹارگیٹ کر رہے ہیں. آپ کی شاید پیسہ آپ کو زیادہ ہے بٹ آپ کا امیج لاسٹ ہوگا. سو آپ کو اس میں بھی ایکویلیبریم میں کھیلنا ہوگا. آپ کو پرائز اینڈ کوالٹی ماڈل ایسا بنانا ہوتا ہے کہ جس میں نہ تو آپ کا زیادہ نقصان ہو، نہ تو کسٹمر کی بھی جیب زیادہ بھاری ہو، اور نہ تو کوالٹی جو ہے وہ اس پہ کوئی نیگیٹو امپیکٹ. اس میں پھر ہیلتھ کی بات آ جاتی ہے کہ بہت سارے لوگ اس طرح ہے کہ جو فوڈ بزنس تو کر رہے ہیں لیکن اس میں اس کی کوالٹی ایسی نہیں ہے کہ وہ جو ہے انسان کی صحت کے لیے وہ اچھی ہو. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر عوام ہے ان کو کس طرح پتہ چلے گا کہ یہ چیز میرے لیے ٹھیک ہے؟ جو اگر ایک بات کریں آپ مسالہ جات کی، اب بات کریں کہ ہمارے جو بزنس ہے وہ ہے، تو اگر ان کو کس طرح پتہ چلے گا کہ یہ چیز ٹھیک ہے اور یہ چیز ٹھیک نہیں ہے؟ سر ایجوکیٹ ہونا ضروری ہے. اینڈ اسی وجہ سے جانز انٹرپرائزز جو ہے اس کی مارکیٹنگ جو اسٹریٹجی ہے وہ کسی بھی قسم کے مطلب فیشن ماڈل یا کسی بھی قسم کے سیلیبریٹیز کو اپنے اشتہارات میں یوز نہیں کرتی. ہم جو بھی ایڈ دیتے ہیں، جو بھی پوسٹ دیتے ہیں، جو بھی ہمارا ویڈیو میسیجز ہوتے ہیں، وہ سارے کے سارے ہمارے کنزیومر کو ایجوکیٹ کرنے پہ ہوتے ہیں. وی وانٹ ٹو ایون کہ ہمارے جو پوڈ کاسٹ ہوتے ہیں آپ نے دیکھے ہیں، اس میں سے موسٹلی کنزیومر کو نیوٹریشن اور ان چیزوں کی اہمیت بتانے پہ، ہائیجین کی اہمیت بتانے پہ، اینڈ اوریجن آف پروڈکشن کے بارے میں بتانے کے لیے کہ بھئی آپ جو چیز لے رہے ہیں اس کا اوریجن تک آپ کیسے پہنچو. ٹھیک ہے. اینڈ آپ کو یہ کرنا ہوگا، آپ کو یہ اپنے بچوں کے لیے کرنا ہوگا. آپ کو یہ تفتیش کرنی ہوگی کہ آپ کا جو بھی کیا کہتے ہیں کنزیومبل ہے جو آپ اپنے بچے کے پیٹ میں اتار رہے ہیں، وہ کس کس راستے سے آیا ہے، وہ کس کس احتیاطی تدابیر سے گزرتے ہوئے آیا ہے. تو اس کو یہ دیکھنا ہوگا، کیونکہ جس طرح سے آپ اپنے بچے کو آگ میں جانے سے بچا سکتے ہیں اسی طرح آپ اپنے بچے کی خوراک کو بھی صاف رکھ سکتے ہیں. بلیو می، تھوڑا سا آپ کا خرچہ زیادہ ہوتا ہے بٹ آن دی ادر ہینڈ آپ کا ہاسپٹلائزیشن کاسٹ کافی کم ہو جاتی ہے. جو جون سیلٹن کے بارے میں اکثر کہتا رہتا ہوں، از مائی انسپریشن ان آرگینک فوڈ. سو ہی از اے یو ایس بیسڈ آرگینک فارمر اور بہت اچھی ورتھ ہے ان کی ڈالرز میں. سو انہوں نے یہ کہا تھا کہ if you think that organic food is expensive, then have you ever tried cancer? So this is the main caution people should think about. جیسے آج کل پاکستان کے جو حالات چل رہے ہیں، جتنے مشکلات ہیں آج کل، مہنگائی بھی بہت زیادہ ہے، تو غریب عوام جو ہے ان کو تو وہ سستی چیز ملے گی تو وہ کہیں گے کہ اس میں جو ہے ہمارا گزارا ہو رہا ہے تو ہم اس میں کر رہے ہیں. تو وہ کس طرح جو ہے اس سائٹ پہ پھر جا کے ان کی وہ ویریفیکیشن کریں گے اور اس کے بعد وہ دیکھیں گے کہ یہ چیز ٹھیک ہے اور یہ میں نے لینی ہے. تو ان کو کیا یہ بزنس، جو لوگ بزنس ایگزیکٹلی کر رہی ایک منٹ، جو لوگ بزنس کر رہے ہیں، جو انویسٹ کر رہے ہیں، جو چیز پرووائڈ کر رہے ہیں، تو ان کو اس چیز کے بارے میں نہیں سوچنا چاہیے کہ غریب عوام میں تھوڑی پرائس جو ہے لو کی جائے اور ان کے لیے بھی تھوڑا سوچا جائے؟ this is basically the responsibility of the government کہ وہ اپنے اکنامک ماڈل کے لیے ہر سال جو مانیٹری پالیسیز آتی ہیں اس کو ایسے فیسیلیٹیٹ کریں، اس کو ایسے انٹرٹین کریں، ایڈریس کریں کہ مطلب جو پروڈکٹ کو بنا رہا ہے اس کے لیے را مٹیریل کو آسان کریں. ٹھیک ہے. اور جو پروڈکٹ کو کنزیوم کر رہا ہے تو اگر وہ غریب ہے تو اس کو سبسڈیز دیں، اس کو تھوڑا ریلیف دیں تاکہ وہ بھی وہ چیز اٹھا کے اپنے کچن لے کے جا سکے جو کہ ایک اچھی انکم والا بندہ لے کے جا سکے. تو وہ ٹوٹلی گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے. اینڈ غریب عوام آئی اگری کہ وہ اتنی زیادہ تفتیش نہیں کر سکتی، اس کی کاسٹ زیادہ ہے. سو دس از گورنمنٹس رسپانسبلٹی. اور اس پہ دنیا کو تو چھوڑ دیں، دنیا میں تو کچھ بھی ہو جاتا ہے، آخرت میں گورنمنٹ کے ہی انہی بندوں کی وہی رسپانسبل ہوں گے جنہوں نے اس کے اگینسٹ تنخواہیں لی. اچھا، ریئل اسٹیٹ بزنس کے بارے میں بھی ہم نے بات کی ہے. اس میں سے ایک ایسے پوائنٹ ہے جو میرا مائنڈ میں آ گیا تو میں نے کہا چلو اس میں بھی
آج کل جو ہے میرے اگر میں اپنی ایکسپیرینس کی بات کروں، میرا ایک دوست ہے وہ پشاور میں نام نہیں لوں گا، ایک مارکیٹنگ کمپنی کے ساتھ کام کر رہا تھا، تو وہ کہہ رہے کہ جب ہمارے پاس کلائنٹ آتے تھے تو ہم ان کو اس بات پہ کنونس کر لیتے تھے، کیونکہ اوپر سے وہ ہمیں بتاتے تھے کہ جو انویسٹ وہ کریں گے، اگر پھر وہ اپنے پیسے پے بیک کرنا چاہتے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے پیسے واپس لینے ہیں تو ان کو ہم 100% واپس دیں گے. لیکن جب وہ پھر پیسے واپس لینے آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں 100% چاہیے، تو پھر وہ ان کو 10% 20% اس سے کاٹ لیتے ہیں. تو وہ یہی کہتے ہیں کہ جو ہمارا جو کلائنٹ آپ نے ڈیل کی تھی اس کی کمیشن کٹ گئی ہے اس میں، اور یہ اس پہ یہ ٹیکس کٹ گیا، یہ ٹیکس کٹ گیا. تو اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ تھنگ اس کہ اگر آپ کا شروع میں ہی اس کو پیسے دیتے وقت اس کے ساتھ ایگریمنٹ یہ ہوا ہے کہ اگر تم اس یونٹ کی اس فلیٹ کی میچیورٹی سے پہلے ہی بیچ میں اس کو لیکویڈیٹ کرو گے تو آپ سے 10% کٹے گا. ٹھیک ہے، تو وہ 10% جو ہے اگر کٹتا ہے وہ اس صورت میں کہ آپ کہتے ہو کہ یار میں ڈیفالٹ کر گیا ہوں، میں مزید آپ کو پیسے نہیں دے سکتا اس کے لیے. ٹھیک ہے، تو ڈیفینیٹلی بلڈر کے لیے بھی پرابلم ہو جاتی ہے. تو بلڈر کو اپنا کئی مٹیریل کی بچت کرنی ہوتی ہے اور اس کا بھی ایک نظام چل رہا ہوتا ہے. بٹ اگر وہ اس کو بلڈر نے اس چیز سے نہیں روکا کہ اگر آپ ڈیفالٹ کر گئے تو آپ اپنا ہی فلیٹ کسی اور کو بھی بیچ سکتے ہیں. ایون آپ بلڈر کو بھی کہہ سکتے ہیں کہ مجھے سپورٹ کرے، میں نے فلیٹ پروفٹ پہ کسی اور کو بیچنا ہے. بلڈرز آپ کی بات سنتے ہیں، بلڈر ہمیشہ اپنے انویسٹر کا خیال رکھتے ہیں. ہاں، اگر ایک بلڈر کسی دوسرے بندے کی فائل کینسل کر رہا ہے اور اس میں سے 10% ڈیڈکشن بھی کر رہا ہے تو اس کی وجہ وہ نقصان ہے جو کہ اس کی انویسٹمنٹ کی وجہ سے بلڈر کو ہوا. ریزن بیہائنڈ اس کے اس نے ٹوکن میں نہیں دیا، اس نے اس فلیٹ کو اتنے عرصے ریزرو رکھا، اس پہ اتنے زیادہ کنزیومرز نے ڈیمانڈ کی مگر کسی کو نہیں دیا گیا. ٹھیک ہے، اور اس بندے نے آگے سے انسٹالمنٹ جمع ہی نہیں کرائی، 7-8 مہینے ہو گئے. اب ایک ایسا فلیٹ جس کے اگینسٹ پیسہ آ سکتا تھا اور وہ کنسٹرکشن میں استعمال ہو سکتا تھا، اس سے 7-8 مہینے آپ کی وجہ سے ریونیو رکا رہا، مزدور کا کام رکا. دین the builder deserve and he reserves the right کہ وہ آپ سے 10% ڈیڈکشن کر سکتا ہے. اچھا، باتیں ہو گئی بزنس کے بارے میں، ابھی ہم اپنا لاسٹ کوشچن میں کر لوں گا، پھر اپنا پوڈ کاسٹ وائنڈ اپ کریں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں جو آج کل کی یوتھ ہے پاکستان کی، وہ زیادہ تر یہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ انوالو ہو گئی ہیں، وہ ریلز دیکھتے ہیں، ریلز بناتے ہیں، ٹک ٹاک پہ آج کل بہت زیادہ وائرل ہو رہے ہیں. Yes. تو آپ ان کو کیا پیغام دیں گے کہ کیا ان کی اپنے فیوچر کے لیے ان کو کیا کرنا چاہیے؟ Yes, I've gone through TikToks and different guys like doing different sort of stuff to gain likes and views. And that one day I was sitting with my brother and I was watching a video of I would say a stupid boy. And I was saying like, look at this generation, they're dancing. Like, ہمیں سوچنا چاہیے کیا ہمارے اینسسٹرز نے اتنا ٹائم ضائع کیا. ٹھیک ہے، یو ڈانسنگ مینلی فار دا پرپز آف گیٹنگ منی، آف گیٹنگ فیم. ہیو یو ایور تھاٹ کہ اس کے علاوہ آپ کیا کچھ کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، سو اٹس اے ویری الارمنگ سچویشن in a world where we expect our kids to be contributing to the state financially, scientifically, physically, and ideologically. We are coming across people who actually are dancing without even like realizing what's going on in other sectors of the world. اینڈ کتنے لوگ کن کن چیزوں سے محروم ہیں، اس وجہ سے نہیں کہ میں نے ان کو پیسے نہیں دیے، اس وجہ سے کہ بھئی آپ نے اس اسٹیٹ کی محنت میں اپنا جسم نہیں دیا، اپنا دماغ نہیں دیا. یو ڈانسنگ فار یور سیلف ٹو ارن منی. آپ اس اسٹیٹ میں کوئی ان پٹ دو، یو گو فار سم اچیومنٹ اینڈ دین یو کین ڈانس لائک رومی. یہ جو ڈانس آپ کر رہے ہو دس از ناٹ دا ڈانس آف سیلیبریشن. سو دس از سم تھنگ آئی وانٹ ٹو ٹیل، لائک آئی ایم ویری ڈسپوائنٹڈ ود دس اس میں پھر گروپ آف جنریشن. پرائیورٹیز کی بات بھی آ جاتی ہے نا، کہ اگر کوئی بندہ ڈانس کی ویڈیو بنا رہا ہے، وہ اگر لڑکیوں کے ساتھ ویڈیو بنا رہے ہیں اور ٹک ٹاک پہ آج کل اگر ہم دیکھیں لائیو آ رہے ہیں، ان سے پیسے کما رہے ہیں، تو اگر کوئی اچھی بات کرتا ہے، اچھے کنٹینٹ کو پروموٹ کر رہے ہیں، تو اس کی ویوز اگر آپ دیکھیں اور اس کے ہاں دیکھیں بالکل، تو لوگ دیکھ ہی وہی دو چیز رہے قسم ہیں. کے گروپ ہیں. میں نے ایک ہی گروپ کو ٹارگیٹ کیا. ٹھیک ہے، the other group includes you and me. We are not dancing, we are giving podcasts, we are giving education. آپ کتنے اچھے اچھے گیسٹ کو بلا رہے ہیں. ٹھیک ہے، میں نے آپ کے اور باقی پوڈ کاسٹ دیکھے، they are mashallah very literate people. بہت اچھی نالج تھی ان پہ. ٹھیک ہے، آپ کتنا اچھا کام کر رہے ہیں، ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، you can do many stuff. You can آپ خود سے بیٹھ کے ایک کیمرے کے آگے
अपने अंदर अपना आपकी जो स्टडी है उसके मुताबिक आप डिफरेंट हालात पे तबसरा कर सकते हो यार. यू आर नाउ पार्ट ऑफ सोशल मीडिया जनरेशन विच इवन डज नॉट रिक्वायर अ डिग्री ऑफ जर्नलिज्म टू स्टेप इनटू इट. यू शुड बी एबल इनफ टू टॉक. तो आप ये सब कुछ कर सकते हैं. ठीक है, तो एक वो है, या फिर अगर कोई कॉमेडी के हवाले से किसी अच्छे मैसेज को फैला सकता है, आई सपोर्ट है. ठीक है, वो लोगों को खुशी भी दे रहा है, वो लोगों को कॉमेडी भी दे रहा है. अगर कोई जो है किसी स्क्रिप्ट के जरिए से कुछ कर रहा है, बट व्हेन इट कम्स टू लाइक showing off your dance moves to people uh, with a question mark even within your own self. अगर आप रात को सोते हैं, the guy who is dancing basically on broadcast, अगर वो रात को सोता है तो like उसको खुद से सवाल करना चाहिए कि why was I dancing, like what was the reason I was dancing. If उसको जवाब मिलता है कि I was dancing to earn money, then remember a man who stands for nothing, क्योंकि आई कॉल मनी नथिंग. मनी तो अल्लाह ताला तो रिस्क काफिर को भी दे देता है. ठीक है, सो मैन हु स्टैंड्स फॉर नथिंग कैन फॉल फॉर एवरीथिंग. Thank you, sir. Thank you so much for your time. थैंक यू सो मच.